بسم اللہ الرحمن الرحیم، آج ہم ماضی کی اقسام دیکھتے ہیں۔ ماضی کی یہ تین اقسام ہیں، ماضی بعید، ماضی قریب اور ماضی استمراری، یعنی ایسا ماضی جس میں مسلسل عمل ہو رہا ہو۔ اور یہ ماضی بعید یعنی دور، اور یہ قریب۔ ماضی بعید کے لیے ماضی سے پہلے ہم کانا لگا دیتے ہیں تو یہ ماضی بعید ہو جائے گا، جیسے کانا ذهب، وہ گیا تھا، یہ دور کی بات ہو گئی۔ ماضی قریب میں ماضی سے پہلے قد لگا دیں گے، قد جو ہے حرف تحقیق ہے، اس سے تاکیدی پیدا ہوتی ہے اور ماضی قریب کا تاثر بھی آتا ہے۔ مثال ہے قد ذهب، وہ گیا ہے، یعنی بالکل ماضی قریب کی بات ہے، بس جیسے کہتے ہیں اب یہ بھی گیا ہے کوئی، یا وہ جا چکا ہے، یعنی جانے کا عمل ابھی بس تھوڑی دیر پہلے فوری ہوا ہے۔ اور اسی طرح قد سے جو ہے وہ تاکید بھی پائی جاتی ہے۔ ماضی استمراری میں کانا کے ساتھ ہم مضارع کو ملا دیں گے، جیسے کانا یکتبو، وہ لکھ رہا تھا، وہ لکھا کرتا تھا، وہ لکھتا تھا، ان سب میں کنٹینیوٹی پائی جاتی ہے۔ ماضی کی ایک اور قسم ہے ماضی شکیہ، ایسا ماضی جس میں شک پیدا ہو جائے، اس کے لیے یکونو اور فعل ماضی کو ملا دیتے ہیں، جیسے یکونو کتبا، اس نے لکھا ہوگا، وہ لکھ چکا ہوگا، یعنی یقین کے ساتھ یہ بات نہیں کہی جا رہی، اس میں کچھ شک پیدا ہو گیا ہے۔ ایک اور طریقہ ہے اس کا کہ لعلہ کے ساتھ جملہ اسمیہ، ایسا جملہ اسمیہ جس کی خبر جو ہے فعل ماضی ہو، تو لعلہ یہ اخوات تو انہ سے ہے، یعنی انہ کی بہنوں میں سے ہے، تو یہ اپنے اسم کو منسوب کرتا ہے، تو لعلہ طالبہ کتبہ، شاید طالب علم نے لکھا ہوگا، تو یہ شک والی بات ہے اس میں بھی۔ اس طرح شک کی بات اگر مستقبل میں کرنی ہو تو لعلہ کے ساتھ جملہ فعلیہ جس کی خبر فعل، جملہ اسمیہ جس کی خبر فعل مضارع ہو، لعلہ طالبہ یکتبو، شاید طالب علم لکھے گا، مستقبل میں شک کی بات ہے۔ اسی طرح سے لعلہ کے ساتھ، یہاں تو اسم ظاہر تھا اور یہاں ضمیر کے ساتھ ہے، اور لعلہ ضمیر اور فعل مضارع مل کے مستقبل شکیہ بنائیں گے، لعلکم تفلحون، یہ دیکھیں کم جو ہے ضمیر ہے، شاید کہ تم فلاح پا جاتے۔ ماضی کی مزید اقسام دیکھتے ہیں۔ ماضی شرطیہ، یعنی اس کے دو حصے ہوں گے، ایک شرط اور دوسرا جواب شرط، اور یہ دو افعال پر مشتمل ہوتی ہے۔ مثال ہے اس کی، لو زرعت لا حصدت، اس میں دیکھیں یہاں زرعت تک جو ہے یہ شرط ہے، اس کے بعد لا حصدت جواب شرط، اگر تو بوتا تو ضرور کاٹتا۔ شرط ماضی بعید، اس میں لو کے ساتھ کانا اور فعل ماضی، لو کنتا حفظتا دروسکا لنجحتا، اب اس میں یہ لو کنتا حفظتا دروسکا یہ شرط ہے، اور لنجحتا یہ جواب شرط ہے۔
अगर तूने अपने असबाक याद किए होते तो ज़रूर कामयाब होता। शर्त माजी इस्तमरारी, ऐसी शर्त जो माजी में कंटिन्यू रही हो। इसमें लौ, काना और फेले मुजारे। लौ कुंता तहफजु दुरूसका लनजाहता। अगर तू अपने असबाक याद करता रहता, ये देखें करता रहता, इसमें कंटिन्यूटी है, तो ज़रूर कामयाब होता। माजी तमन्नी या तमन्नाई, लौ उसके साथ माजी लेकिन जवाब शर्त के बगैर, और इसके माने काश। लौ कानू या अलमून, देखिए इसमें कोई जवाब शर्त नहीं है। काश वो लोग जानते होते। एक और मिसाल देखें लैता के साथ, इसमें इस्म और फेले माजी। लैता के साथ लैता जैदन नजाहा, ये देखें लैता का इस्म जो है जैदन है, ये मंसूब होता है, और ये नजाहा इसकी खबर है। काश जैद कामयाब होता। अच्छा, लैता को ज़मीर के साथ यूज़ करें फेले माजी में। या लैतनी नजहतु, ऐ काश मैं कामयाब होता। आज हम यहीं पे इक्तफा करते हैं। सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहमदिका, नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तग़फिरुका व नतूबु इलैक।